यस्सु में अज़ीज़ मोमिनीन, मेरे आज के पैगाम का मौजू है रोशन सितारा। इस सफ़े हस्ती पर मुख्तलिफ़ किस्म के त्यौहार मनाए जाते हैं और इनमें क्रिसमस के त्यौहार को एक बड़ी अहमियत हासिल है। क्रिसमस के त्यौहार को पूरी दुनिया में बड़ी शान और शौकत के साथ, रूहानी जोश और जज्बे के साथ मनाया जाता है। इस मौका पर रोशन स्टार लगाए जाते हैं, चरनियाँ बनाई जाती हैं और क्रिसमस ट्री सजाए जाते हैं। ये सारी चीज़ें मिलकर क्रिसमस की रौनक को बढ़ाती हैं, क्रिसमस की रौनक को दोबाला करती हैं। आज क्रिसमस के मौके पर हम रोशन सितारे के बारे में जानने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि ये रोशन सितारे हम क्यों लगाते हैं और मसीही दुनिया में इस रोशन सितारे को इतनी बड़ी अहमियत क्यों हासिल है। नीले आसमान पर चमकते हुए सितारे एक पुरकशिश मंजर पेश करते हैं, लेकिन हम एक ऐसे सितारे को जानने की कोशिश करते हैं, ऐसे सितारे से रोशनास होने की कोशिश करते हैं जिसकी खूबसूरती और दिलकशी इन तमाम सितारों से बढ़कर जिसके बारे में मजूसियों ने कहा कि हमने मशरक़ में एक सितारा देखा, जो सितारों की दुनिया में खोज लगाकर इनमें छुपी हुई हकीकतों का इंकशाफ करते हैं। इन्हें माहिर फल्कियात कहा जाता है। उन्होंने जब आसमान पर एक अजीब सितारा देखा तो वो इस रोशन सितारे की हकीकत को समझने की कोशिश करने लगे। सितारों की शनाख्त रखने वालों में से कुछ ने कहा ये एक मौजज़ाना सितारा है और बाज़ ने उसे एक नए सितारे का नाम दिया। लेकिन इस्माइल की नस्ल के दानश्वर सितारा शनासों ने इस पुरकशिश सितारे के ज़हूर को दुनिया के निजात हिंदा की पैदाइश का निशान ठहराया, क्योंकि वो दीगर अलूम के अलावा पाक नविश्तों से भी वाक़फ़ियत रखते थे। वो जानते थे कि यकूब में से एक सितारा निकलेगा। अदद की किताब 24वां बाब 70वीं आयत। ये सितारा वाकई जहान फलक में एक मुनफरिद हसीयत का हामिल था। आसमान पर लातदाद सितारे आसमानी चादर की खूबसूरती की जिम्मेदारी उठाए हुए, लेकिन 2000 साल कबल तलू होने वाला सितारा अपनी अज़मत की बदौलत इनसे आगे बढ़ गया। ये वही सितारा है जो दुनिया के मुक़द्दर का सितारा बनकर नमूदार हुआ, क्योंकि इस सितारे ने बैतलहम में पैदा होने वाले इस निजात दहिंदा की निशानदेही की, जो जुल्म सतम तले दबे हुए लोगों की किस्मत बदलने आया था। उसने फरमाया, रूह खुदावंद मुझ पर है, इसलिए उसने मुझे मसा किया कि मैं मस्कीनों को खुशखबरी दूं। उसने मुझे इसलिए भेजा है
کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی اور کچلے ہوئوں کو آزادی بخشو اور خداوند کے سال مقبول کو مشت پھیر کر۔ لوکا کی انجیل 4 باب۔ مسیح یسوع کے آنے سے پیشتر دنیا جہالت کی تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی اور وہ ہر طرف پھیلی ہوئی اس تاریکی کو دور کرنے کے لیے آیا۔ اس نے کہا، میں دنیا کا نور ہوں اور جو کوئی میری پیروی کرے گا کبھی تاریکی میں نہیں چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ اشعیاء نبی کی کتاب میں لکھا ہے، دیکھ تاریکی زمین پر چھائی ہوئی ہے اور قوموں پر اندھیرا ہے، لیکن تجھ پر خداوند طلوع ہے اور اس کی تجلی تجھ پر ظاہر ہے۔ اشعیاء نبی کی کتاب 60 باب 2 آیت۔ یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ ایک آدمی موجود ہوا خدا کی طرف سے مرسل، جس کا نام یوحنا تھا۔ یہ شہادت کے لیے آیا کہ نور کی شہادت دے تاکہ سب اس کے وسیلے سے ایمان لائیں۔ وہ خود تو نور نہ تھا لیکن نور کی گواہی دینے کے لیے آیا۔ حقیقی نور وہ تھا جو ہر انسان کو منور کرتا ہے۔ خدا یسوع مسیح جو خود نور تھا، ضروری تھا کہ اس کی بشارت نور ہی کے ذریعے سے دی جائے۔ جب خدا یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی تو بیت لحم کے غریب چرواہوں کو بھی نور ہی کے ذریعے سے بشارت دی گئی۔ لکھا ہے، دیکھو خداوند کا ایک فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا اور خداوند کی تجلی ان پر چمکی اور وہ نہایت ڈر گئے۔ تب فرشتے نے کہا، ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے لیے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے اور وہ مسیح خداوند ہے۔ لوکا کی انجیل اس کے 2 باب۔ جب ایک بڑی تیز روشنی میں خدا کے فرشتے نے غریب چرواہوں کو خوشخبری سنا کر یسوع کی چرنی کے قریب لا کھڑا کیا تو انہوں نے دنیا میں پیدا ہونے والے نجات دہندہ کا نورانی چہرہ دیکھا اور ان کے دل محبت سے اور نور سے بھر گئے۔ یسوع المسیح کی پیدائش پر طلوع ہونے والے روشن ستارے کا ایک بہت بڑا کردار ہے اور ہم اس روشن ستارے کے کردار کو کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتے، جو دنیا کی عظیم ترین تعلیم یافتہ اور دولت مند ہستیوں کو یسوع کے قریب لے آئے اور ان میں خدا کے بیٹے اور دنیا کے نجات دہندہ کو سجدہ کرنے کا احساس پیدا کیا۔ کرسمس کے ایام میں ہم بھی اس روشن ستارے کو بڑی اہمیت دیتے ہیں۔ ہم اسے کرسمس ٹری پر لگاتے ہیں، ہم اسے چرنی پر سجاتے ہیں اور ہمارے گھروں میں کرسمس ٹری کے علاوہ کرسمس سٹار کو بھی آویزاں کیا جاتا ہے۔ آج کی اس نفس نفسی دور میں انسان اپنے علم و ہنر میں بہت آگے بڑھ چکا ہے اور مال و دولت کے افراد نے اسے خالق حقیقی سے دور کر دیا ہے۔ یہ روشن ستارہ ہمیں بھی ایک تحریک دیتا ہے کہ ہم بھی روشن ستارہ بن کر علم و دولت کے پجاریوں اور گناہ کی تاریکی میں زندگی بسر کرنے والے لوگوں کو یسوع کے پاس لائیں۔
تاکہ وہ بھی یسوع کے پاس آئیں اور اس کے وسیلے سے ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں۔ خداوند ہم سب کو ایسا کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے۔ میری طرف سے آپ سب کو کرسمس کی